الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامعین و ناظرین کے لیے دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر مشکلات کو حل فرمائے اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام حاجتوں کو پوری فرمائے تمام مقاصد میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے آپ کے کاروبار میں آپ کے رزق میں اللہ تبارک و تعالی خیر و برکت عطا فرمائے دوستو ماہ شعبان المعظم گزر رہا ہے یہ مہینہ بڑی برکتوں والا مہینہ ہے اس میں قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے ذکر اذکار کرنے چاہیے اور اس میں استغفار زیادہ کرنی چاہیے کیونکہ اس مہینے کے اندر ایک ایسی رات ہے جس میں نامہ اعمال چینج ہو جاتے ہیں پورے سال کا رزق لکھ دیا جاتا ہے پورے سال کے اندر کیا کیا ہونا ہے کتنا رزق دیا جائے گا کس کو موت آئے گی کس کو موت نہیں آئے گی کس کی زندگی لمبی ہوگی نصیب لکھے جاتے ہیں اس مہینے کے اندر یہ ایسی رات ہے کہ اس کے اندر بندے کے بارے میں لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ آئندہ سال کیا کرے گا اور کیا نہیں کرے گا موت و حیات کے فیصلے کر دیے جاتے ہیں اس مہینے کے اندر میں آپ کو ایک وظیفہ بتاؤں گا آپ نے اس وظیفے کے اوپر عمل کرنا ہے انشاءاللہ آپ کو بہت ساری برکات ماہ شعبان میں ملیں گی انشاءاللہ پورا سال آپ کے معاملات ٹھیک رہیں گے اور انشاءاللہ پورا سال مشکلات آپ سے دور رہیں گی جی ہاں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جھگڑے ختم ہو جائیں آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں آپ کی جتنی بھی حاجتیں ہیں وہ پوری ہو جائیں آپ کے مقاصد حل ہو جائیں تو آپ اس مہینے کے اندر یہ وظیفہ تھام لیں اس مہینے کے اندر یہ وظیفہ آپ نے کرنا ہے پورا مہینہ لگاتار آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے ویسے بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ کتنا مشکل وقت ہے مہنگائی کا دور ہے ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے ہر دوسرا بندہ پریشان نظر آ رہا ہے تو آپ ان مسائل کا سامنا کرنا چاہتے ہیں تو اس وظیفے کو آپ ضرور پکڑیں اس پر ضرور عمل کریں انشاءاللہ آپ ان مسائل کا سامنا کر سکیں گے ایک بھائی نے بتایا کہ اس کے ساتھ بہت ہی عجیب و غریب مسائل تھے اس نے اس وظیفے کو اپنایا اس پر عمل کیا تو اس نے یہ کہا کہ اس وظیفے پر میں عمل کرتا رہا یہاں تک کہ میرے مسائل سارے کے سارے رفع دفع ہو گئے تو آپ لوگ بھی اس پر عمل کر سکتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی آپ کی سکون کے ساتھ گزرے خوشی خوشی گزرے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی خوشی اور آسانی کے ساتھ گزرے گی دوستو بڑھتے ہیں وظیفے کی طرف وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے دن میں کسی بھی وقت باوضو قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھ جانا ہے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے پھر اس کے بعد آپ نے 33 بار سورہ علم نشرح لک صدرک یہ 30ویں سپارے کے اندر ایک چھوٹی سی سورت ہے یہ والی سورت آپ نے 33 بار پڑھنی ہے اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے پھر آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی دعائیں قبول ہوں گی آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے آپ جو کچھ سوچیں گے جو دیکھیں گے اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی آپ اس کو لائک کر دیں شیئر کر دیں اور میرے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں